بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہمارا آن لائن کلاسز میں سبق کا عنوان ہے دورائی, اور ہم دورائی کریں گے اپنی کاروان اردو کے صفحہ نمبر 152 سے. ہمارے سبق کا نام ہے کتاب بہتر یا کمپیوٹر. اس سبق کی پہلے ہی ہم بلند خوانی کر چکے ہیں اور اس کے مشکل الفاظ کے نیچے لائن بھی لگا چکے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے سب سے پہلے اس کے الفاظ معنی کی دہرائی کرنی ہے. ٹھیک ہے, دہرائی کرنی ہے, الفاظ معنی کی دہرائی کرنی ہے. اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے ایک پیراگراف میں یہ بتانا ہے کہ کمپیوٹر بہتر ہے یا کتاب یا دونوں. ٹھیک ہے, اگر آپ ہر اگر کمپیوٹر بہتر ہے تو آپ نے چار جملے لکھنے ہیں اس کے بارے میں. اگر اور اس کے بعد کتاب کیوں نہیں بہتر, اس کے بارے میں چار جملے لکھنے ہیں. اور اس کے بعد اگر دونوں بہتر ہیں تو پہلے کمپیوٹر کی اچھائیاں بتانی ہیں, پھر کتاب کی اچھائیاں بتانی ہیں, اور پھر یہ بتانا ہے اینڈ پہ چار پیراگراف میں کہ کمپیوٹر اور کتاب دونوں بہتر ہیں. اگر آپ نے صرف کتاب کہنا ہے کہ کتاب بہتر ہے تو آپ نے کتاب کے بارے میں لکھنا ہے کہ کتاب کیوں بہتر ہے, کیسے بہتر ہے. اگر آپ کہیں گے کمپیوٹر بہتر ہے تو آپ پھر کمپیوٹر کے بارے میں بتائیں گے کہ کمپیوٹر کیوں بہتر ہے. میری بات یعنی کہ آپ نے یہ چیز جس چیز کے جو چیز آپ کی نظر میں بہتر ہے تو آپ نے بتانا ہے کہ کیوں بہتر ہے. اگر کتاب ہے تو کیوں بہتر ہے, اگر کمپیوٹر ہے تو کیوں بہتر ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا, بہت جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.